طرف چھایا اندھیرا تو وہی نور آیا دل میں دکھ درد و الم دل سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ باوت بندرستی پڑی ہے میرے ساتھ مل کر بابا اجبل اندر دباغ مل کر پڑے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم حبیب بڑی نا صلی اللہ علیہ رسول اللہ سلام حبیب اللہ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کم کیا دیتے کون نظروں میں چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا آقا کون نظروں میں چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم حبیب اللہ سبحان اللہ آئیے مل کر نعت پاک کے چند اشعار آپ کے سامنے پیش کروں میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے ایک دو نعت پاک سنا کر میں رخصت ہو جاؤں گا کیونکہ پیٹ بھر کے ماشاء اللہ محمد صبیر برکاتی کو آپ کو بھی سننا ہے ماشاء اللہ تائیے کلام الامام امام الکلام کے چند اشعار آپ کے سامنے پیش کروں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا کا فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لکھا ہوا کلام آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں آپ لوگ بھی خاموش نہ رہے کوئی بھی سر لگے تو آپ اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے سبحان اللہ کہیں گے انشاءاللہ مچل کر کہو سبحان اللہ وہ سوئے لالا زار دل تیرے اور مچل کر کہو سبحان اللہ اور مچل کر کہو سبحان اللہ وہ سوئے لالا زار دل تیرے وہ سوئے تیرے دن اے بہار تیرے بہار تیرے جو تیرے بدر یوگی خار دل تیرے در بدر یوگی خار دل تیرے بولو سبحان اللہ ہاتھوں کو بلند کر کے کہو سبحان اللہ اور آگے فرماتے ہیں میرے امام اس گلی کا غدا ہوں میں جس سے سبحان اللہ سبحان اللہ اس گلی کا
مانگتے تاجدار پھر مانگتے تاجدار پھر فرمائش کے مطابق کے کلام مجھے کہا گیا تھا اس کے دو تین اثر آپ کے سامنے جلدی جلدی پیش کروں انشاءاللہ. کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی الفت رسول کی بولو نا کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی الفت رسول کی بولو نا کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی الفت رسول کی کیوں کروں نہ میرے دل میں ہو رسول کی جنت میں نے جائے گی جنت میں نے جائے گی چاہتا رسول کی رسول کی بولو نا چاہت رسول کی سرکار قیامت کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد اور اونچا بولو سرمانا چھوڑو ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو لہرا کر بولو آقا کی آمد داتا کی آمد اول کی آمد آخر کی آمد یاسی کی آمد تاہا کی آمد اور اونچا بولو اور اونچا بولو اور اونچا بولو چاہت رسول کی بولو نا چاہت رسول کی بولو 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 چاہت رسول کی بولو نا چاہت رسول کی چلتا ہوں کافلے والوں رکو ذرا بولو نا چلتا ہوں کافلے والوں رکو ذرا بولو بولو نا چلتا ہوں کافلے والوں رکو ذرا مدینہ جانا ہے بولو چلتا ہوں کافلے والوں رکو ذرا چلتا ہوں کافلے والوں رکو ذرا چلتا ہوں کافلے والوں رکو ذرا ملنے تو بس مجھے ملنے تو بس مجھے اجازت رسول کی چلتا ہوں
رسول کی بولو نا چاہت رسول کی بولو بولو چاہت رسول کی بولو نا چاہت رسول کی سرکاروں نے بلانا کے مدینہ دکھا دیا بولو نا سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا سرکاروں نے بولا مدینہ دکھا دیا ہوگی ہمیں نصیب ہوگی ہمیں نصیب شفاعت رسول کی
میرے حسین تجھے سلام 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 السلام یا حسین السلام یا حسین السلام یا حسین السلام یا حسین میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام جن کو دو کسی کو بھی بلایا گیا جن کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا جن کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام السلام یا حسین السلام یا حسین السلام یا حسین جنت سے جوڑا منگایا گیا جنت سے جوڑا مگارا گیا جن کو دو نبی پر بٹھایا گیا جن کو دو نبی پر بٹھایا گیا میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام کر چکا اپنے نانا کنا ایک اللہ کا علم اپنے نانا کنا ایک اللہ کا علم اپنے نانا کنا ضرور اعلان سماعت فرمائے جو حضرات بھاو نگر سے بس میں بیٹھ کر کے آئے تھے وہ بس جا رہی ہے تو لہذا آپ حیران نہ ہو اس لیے بھاو نگر والے بیچارے بس پہ جا کر کے بیٹھ جائیں اور تشریف لے جائیں آپ حضرات جو بیٹھ جاتے تو بہت اچھا ماحول بنتا ہے
بیٹھ جائیں تو بہت اچھا رہے گا. سب زیارت بھی کریں گے اور سنیں گے بھی. بیٹھ جائیے, بہت بڑھیا ماحول بنے گا انشاءاللہ, بہت سنیں گے. ہند کے راجا مورے خواجہ, تیرا نام خواجہ موئن دن, تیرا نام خواجہ موئن دن, تو رسول پاک دیان ہے, تو رسول پاک دیان ہے, تو رسول پاک دیان ہے. تیری شان خواجہ یہ خواجہ گا, تیری شان خواجہ یہ خواجہ گا, تجھے بے قصوں کا خیال ہے, تجھے بے قصوں کا خیال ہے. میرا بگڑا سوال ہے, سوال